हेलो एंड वेलकम टू बलूचिस्तान न्यूज एक्सक्लूसिव। मैं हूं डॉक्टर अमजद मिर्जा। नाजरीन, 33 पाकिस्तानी फौजी मारे गए हैं। इसमें दो मुख्तलिफ वाक़यात हैं, उनकी तफसील आपके सामने पेश करता हूं। आपको याद होगा 1 अगस्त को ब्रास ने एक मिलिट्री कैंप पर, पाकिस्तानी फौजी कैंप के ऊपर हमला किया था और ये कैंप मातिन गोरान के इलाके में था जो कि पंजगोर में है। और पंजगोर जो है वो तकरीबन वहाँ से 64 किलोमीटर दूर है। वहाँ पे ये हमला किया गया और इस हमले में 91 विंग बेस के अक्सर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको तबाह कर दिया गया। इस दौरान 22 पाकिस्तानी फौजियों की हलाकत का दावा किया है ब्रास ने, जो बलोच राजी आजोई संगर है, और एक कैप्टन समेत 14 फौजी जो है इसमें वो जख्मी होने की इतला है। ये खबर आज आई है क्योंकि आपको पता है कि बलूचिस्तान से खबरें जो है वो बड़ी मुश्किल से निकलती हैं क्योंकि वहाँ पे इंटरनेट का बड़ा मसला होता है। वीडियो भी उन्होंने जारी की है इस हवाले से, और वीडियो तो मैं नहीं दिखा सकता क्योंकि यूट्यूब की जो आपको पता ही है रिस्ट्रिक्शंस होती हैं उसकी वजह से। लेकिन एक हमला जो है वो आज किया है, लेकिन एक हमला जो है वो कल हुआ है जिसमें कल्लात और खजदार में 5 हमले किए गए BLA की तरफ से, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी की तरफ से। अब बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने दावा किया है कि उनके सरमचारों ने कल्लात और खजदार में पाकिस्तानी फौज को 5 मुख्तलिफ हमलों का निशाना बनाया और इसमें सरमचारों ने कल्लात के इलाके शेखरी में पाकिस्तानी फौज के एक ट्रक को रिमोट कंट्रोल बम से उड़ा दिया। इसमें कम से कम 4 पाकिस्तानी फौजियों की हलाकत का वो दावा करते हैं जबकि 3 जख्मी हुए और फौज की गाड़ी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई। उसी दिन कल्लात के इलाके मूरगंद में सरमचारों ने पाकिस्तानी फौज के पैदल एहलकारों पर घात लगाकर हमला किया जिसमें 2 पाकिस्तानी फौजी मारे गए। मूरगंद ही में एक और कार्रवाई के दौरान सरमचारों ने दावा किया है कि उन्होंने पाकिस्तानी फौज की एक पोस्ट पर तैनात एहलकार को स्नाइपर हमला करके हलाक किया। इसके अलावा 5 सितंबर बरोज जुम्मा सरमचारों ने मूरगंद के इलाके में पाकिस्तानी फौज के पैदल एहलकारों को रिमोट कंट्रोल IED से निशाना बनाया जिसमें 2 एहलकार हलाक और 2 शदीद जख्मी हुए। बलोच लिबरेशन आर्मी के सरमचारों ने खजदार के इलाके जहरी अंजीरा में पाकिस्तानी फौज के बम डिस्पोजल स्क्वाड के एहलकारों को भी रिमोट कंट्रोल IED से हमले में निशाना बनाया जिसके नतीजे में 2 पाकिस्तानी फौजी मारे गए। बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने इन तमाम कार्रवाइयों की जिम्मेदारी कबूल की है। अब नाजरीन, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी जो है ये पाकिस्तानी फौज के काफिलों पर, फौजी तनसीबात पर और उनका जो मुआवन ढांचे होते हैं उनके ऊपर जो है वो हमले कर रही है। और उन्होंने कहा कि हम जायज़ अस्करी यानी फौजी अहदाफ को निशाना बनाते हैं और जब तक पाकिस्तान की फ़ौज जो है वो अपना इस इलाके में मौजूद रहेगी उस वक्त तक भरपूर कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। इस हवाले से नाज़रीन, आपको पता ही है कि आज 30 दिन पूरे होने वाले हैं कि जहरी में जो है वो बलोच सरमचारों का कब्ज़ा है और वहाँ से अब जो खबरें आ रही हैं वो ये हैं कि पाकिस्तान की फ़ौज जो है वो यहाँ से जो है इलाका BLA से छुड़ाने में और ब्रास से छुड़ाने में बेसिकली नाकाम है। ब्रास और BLA का ये दावा है कि ये इलाका हमने आज़ाद कर लिया है और वहाँ से जो इतलाएँ हैं, कुछ पहले इतलाएँ आई थी कि जी लोगों में बहुत अमन है, कोई जबरी तौर पर लापता नहीं हो रहा और लोग नमाज के टाइम पे अपनी दुकानों को ताले नहीं लगाते बल्कि नमाज पढ़ने चले जाते हैं कि वहाँ अब चोरी चकारी का कोई डर नहीं है। इसके साथ साथ अब जो हमें खबरें आ रही हैं वो ये हैं कि बलोच सरमचार जो है वो मसाजिद में जाके जो जमात जब खड़ी होती है नमाज के लिए उससे पहले या उसके बाद जो है वो तकरीर करते हैं और लोगों को वाज़ेह करते हैं कि उनका मकसद क्या है, उनका सियासी मकसद क्या है और उनका अस्करी मकसद क्या है।
اور وہ کیوں انہوں نے ہتھیار اٹھائے. تو لوگوں کے اندر ایک جو ہے وہ کیمپین بھی کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جلسے بھی کر رہے ہیں. 2 جلسے ہو چکے ہیں اس وقت زہری میں، جس میں بڑی تعداد میں کہا جاتا ہے کہ لوکل آبادی نے حصہ لیا. اور اس وقت یہ بھی کہا جا رہا ہے اور ویڈیوز بھی آئی ہیں کہ بلوچ سرمچار جو ہے ان کا اس وقت زہری میں جو سٹیٹس ہے وہ ایک سیلیبریٹی کا ہے. یعنی جہاں بھی بلوچ سرمچار کو وہ دیکھتے ہیں، بچے نوجوان ان کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں، ان سے ہاتھ ملانے کی کوشش کرتے ہیں، سیلفیاں کھینچنے کی کوشش کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ. اس کے علاوہ بلوچ سرمچاروں کا یہ بھی کہنا ہے کہ انہوں نے وافر مقدار میں جو ہے خوراک عوام کے لیے، جو آبادی ہے اس کے لیے وہاں سٹور کر رکھی ہے، دوائیاں بھی. ایک اور دلچسپ خبر ہمیں جو ملی ہے، جس کی ہم تصدیق تو نہیں کر سکتے لیکن بہرحال یہ خبر آئی ہے کہ اب وہاں پہ جو ڈاکٹرز ہیں اور نرسنگ سٹاف ہے وہ کھلے میں، یعنی کہ کسی ایک جگہ پہ وہ ٹیبل اور کرسی لگا کے بلڈ پریشر کا آپریٹرس اور تھرمامیٹر اور گلا چیک کرنے والی اور کان چیک کرنے والے اوزار رکھ کے تو وہ عوام وہاں جا کے فری جو ہے وہ اپنا معائنہ بھی کرا رہے ہیں. اور زہری کے اندر جو ہے اس وقت جو آبادی ہے اس کا علاج فری کیا جا رہا ہے. یہ ہمیں خبریں آئیں. دوسرا یہ ہے کہ بلوچ سرمچاروں کے غالباً کہنے پر ہی مطالعہ پاکستان اور اس قسم کی جو دوسری کتابیں ہیں جو پاکستان نے مسلط کر رکھی ہیں بلوچستان کے تعلیمی نصاب پر، ان کو بھی نصاب سے خارج کر دیا گیا، ان کو نہیں پڑھایا جا رہا. اس کے علاوہ یہ بھی ہمیں خبر آ رہی ہے کہ وہاں پہ جو اسکول ہیں ان کے اندر بھی بلوچ سرمچار جا کے، وہ جو پڑھے لکھے سرمچار ہیں ظاہر ہے، وہ جا کے وہاں کلاسوں میں بیٹھ رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ پڑھائی کیسے ہو رہی ہے، کیسے پڑھایا جا رہا ہے. اور وہ خود بھی پڑھانا شروع کر دیا انہوں نے. جہاں جن اسکولوں میں جو سرکاری اسکول تھے جہاں پہ ٹیچرز کی کمی تھی، وہاں سرمچاروں نے ایک دوسرے کی ڈیوٹی لگا دیا سبجیکٹس پڑھانے پہ. آپ کو پتہ ہے کہ بلوچ سرمچار جو ہے براس میں BLA BLF میں بڑے پڑھے لکھے نوجوان ہیں جنہوں نے اس میں شمولیت اختیار کی تھی. تو وہ نوجوان جو ہے کوئی وہاں فزکس پڑھا رہا ہے، کوئی کیمسٹری پڑھا رہا ہے، کوئی بایولوجی پڑھا رہا ہے، کوئی میتھس پڑھا رہا ہے، اس طریقے سے. اور پہلی دفعہ جو ہے وہ ان اسکولوں میں اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک نصاب تیار کیا جا رہا ہے جو بلوچی زبان میں ہوگا. جیسے اردو کا ہوتا ہے نا الف عام اور بے بکری اور پے پنکھا، جس کو انہوں نے بنا دیا تھا الف اللہ، بے بندوق ہے نا، جیم جہاد. تو وہ اب سارا تبدیل کر کے اس میں اب بلوچ کلچر کے ساتھ اس کو منسلک کر کے تو بچوں کا قاعدہ بھی اب ڈیزائن کرنے کا کہہ رہے ہیں کہ پلان ہے. ناظرین، یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 8 تاریخ کو جو مظاہرہ ہوا 8 ستمبر کو بلوچستان میں، اس نے بلوچستان کے پولیٹیکل ڈائنامکس کو مکمل طور پر تبدیل کر دیا ہے. چمن سے لے کر گوادر تک جو مظاہرے ہوئے اور جس طریقے سے 100 سے زیادہ گرفتاریاں کی گئیں، اور اسی دن $500 ملین کی ڈیل جو ہے وہ آرمی کی فرنٹیئر ورکس آرگنائزیشن نے ایک امریکن کمپنی جو مزوری میں بیسڈ ہے امریکہ میں، اسٹریٹجک میٹلز، اس کے ساتھ $500 ملین کی ڈیل جو سائن کی ہے. مطلب یہ ایک کھلا تضاد ہے پاکستان اور بلوچستان کے رشتے کے درمیان، جس کو کلونیل رشتہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ کلونیل رشتہ ہے، نو آبادیاتی رشتہ ہے. تو اس حوالے سے اب بہت بڑی تبدیلی آ گئی ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک ایک کر کے وہ لوگ جو پاکستان کی پارلیمانی سیاست میں یقین رکھتے تھے، وہ لوگ بھی اب جو ہے وہ مزاحمتی سیاست کی طرف آ رہے ہیں. یعنی پارلیمانی سیاست سے مزاحمتی سیاست کی طرف آ رہے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا وہ باشعور ہو گئے ہیں؟ وہ سمجھتے ہیں کہ بلوچستان کے لیے اس سے بہتر اور کوئی لڑائی نہیں ہے کہ بلوچستان کو پاکستان سے آزاد کیا جائے، یا ان کی اپنی پارٹیوں کے اندر سے اور عوام کی طرف سے اتنا پریشر بلڈ ہو گیا ہے کہ وہ مجبور ہیں کہ اب وہ عوام کی آواز میں آواز ملائے. بہرحال جو بھی بات اس میں صحیح ہو، ایک بات تو طے ہے کہ اب بلوچستان کا جو ہے وہ پتا پتا بوٹا بوٹا جو ہے وہ آزادی کے جذبے سے سرشار ہے. دیکھتے رہیے بلوچستان نیوز ایکسکلوسیو. جیسے ہی کوئی اپڈیٹ آئے گی لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا.